السلام علیکم ناظرین محترم، آج کا موضوع ہے جوئیں ختم کرنے کا طریقہ، لیمو سے جوئیں فوری بھگانے کا حیرت انگیز ٹوٹکا۔ بچے اور بڑے سبھی جوئوں کا شکار ہو ہی جاتے ہیں، جو ہر وقت کی بے چینی کا سبب بنتا ہے۔ ویسے تو آج کل جوئیں ختم کرنے کے لیے بہت سے شیمپو بازار سے آرام سے مل جاتے ہیں، لیکن ان میں مختلف کیمیکل کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے یہی ڈر رہتا ہے کہ کہیں ہمارے بال خراب نہ ہو جائیں۔ اس لیے ہم آپ کو ایک گھریلو ٹوٹکا بتاتے ہیں، جس سے جوئیں ختم بھی ہو جائیں گی اور بال خراب بھی نہیں ہوں گے۔ کسی برتن میں لیمو کا رس نچوڑ لیں۔ لیمو کے رس میں انگلیاں ڈبو کر سر کی جڑوں میں لگا کر کنگا کریں۔ سر سے گرتی جوئیں خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کر دنگ رہ جائیں گے۔ دوستو، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔